جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے ہمیں پورے کام عطا فرمائے،
لیکن ثواب کا جو بے پناہ ذخیرہ میں عطا فرمایا ہے، چھوٹا سا کام کرتے اور ثواب اس میں اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا رکھ دیا ہے کہ وہ اتنی ساری عمر میں وہ اتنی نیکی حاصل نہ کر سکے پچھلی امتیں جو ہمیں رسول اللہ کے صدقے تھوڑے سے کام سے ملتا ہے۔ انہیں میں سے ایک رمضان مبارک ہوئے، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر سورۃ النساء آیت نمبر 110 میں ارشاد فرمایا، وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَّحِيمًا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ برے عمل کرے، جو لوگ برے عمل کرتے ہیں، غلط کام کرتے ہیں، اللہ اور رسول کی نافرمانی کرتے ہیں، شریعت کی خلاف ورزی کرتے ہیں، اور یظلم نفسہ یا اپنی جان پر ظلم کرتے ہیں۔ اب اپنی جان پر ظلم کرنے سے کیا مراد ہے؟ آسان سی بات ہے، اپنی جان پر ظلم کرنے سے مراد یہ ہے کہ جب بندہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، جرم کرتا ہے، وہ اپنے آپ کو جہنم کے عذاب کے لیے تیار کرتا ہے۔ پتا ہے ہمیں کہ اللہ رب العزت غضبناک ہوگا، ناراض ہوگا، اس کام کرنے سے ہمیں پتا ہے جہنم میں اس کی سزا ملے گی ڈال کے۔ تو اب گویا کہ ہم وہ کام کرتے ہیں جب ہمیں سب چیزوں کا پتا ہے اور پھر بھی ہم وہ کام کرتے ہیں تو گویا اس اوپر ظلم کرتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کسی جان پر ظلم نہیں کرتا، اللہ کسی جان پر ظلم نہیں کرتا، بندے خود اپنی جان پر ظلم کرنے کے پر کرتے ہیں، آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تو رحمت ہے، وہ اس کی رحمت ہمارے اوپر ہر وقت سایہ فکر ہے اور وہ ہمیں ہر وقت اپنی آغوش رحمت میں لینے کے لیے تیار ہے، بلکہ وہ 70 موت سے بھی بڑھ کے شدید ہے۔ تو وہ ہمارے اوپر کوئی ظلم وہ نہیں چاہتا کہ ہم جہنم میں جائیں۔ اب بندہ جو خود ظلم کرے اپنی جان پر، اپنے ساتھ خود زیادتی کرے۔ اب ایک آدمی کو اللہ تعالیٰ نے جسم دیا ہے، جان دی ہے، اب وہ ہر بندہ کوشش کرتا ہے کہ اپنی جان کی حفاظت کرتا ہے۔ ایک مزے کو پتا ہے کہ میں اگر چھری یہاں رکھ کے اس طرح کروں گا تو میری جان، میرا جسم کٹے گا، خون بہے گا، درد ہوگا، تکلیف ہوگی، ڈنڈا ہے اس کے ہاتھ میں، اپنے جسم پہ اس کو پتا ہے کہ میں ماروں گا تو تکلیف ہوگی، درد ہوگا، یہاں پہ نقصان ہو سکتا ہے، اس میں ڈیمیج ہو سکتا ہے، لیکن اگر پھر بھی پتا ہونے کے باوجود بھی مانتا ہے، پتا ہونے کے باوجود بھی اور چھری اپنے جسم پہ چلا ڈالتا ہے، وہ خود اپنے جان پہ زیادتی کرتا ہے۔ پتا ہونے کے باوجود جب وہ اپنی جان پر یہ ساتھ اپنی جان کے کام کر رہا ہے تو گویا وہ اپنی جان سے خود زیادتی کر رہا ہے۔ چھری نے اس کے ساتھ زیادتی نہیں کی، ڈنڈے نے اس کے ساتھ زیادتی نہیں کی۔ زیادتی تو تب ہوتی ڈنڈے کی، ڈنڈا کہیں سے اوپر سے گرتا ہو تو لگ جاتا، چھری کہیں سے گرتی ہو اس کو آگے لگ جاتی تو پھر آپ کہتے کہ یار اس کے اندر اس کا اپنا قصور ہو، وہ بیٹھ سے آئی اس کو لگ گئی، اوپر سے ڈنڈا آیا اور اس کو لگ گیا۔ لیکن ایک بندہ خود اپنے ہاتھ سے اپنے جسم پہ مارتا ہے، اپنے ہاتھ سے جسم پہ چھری چلاتا ہے، تو چھری کا، ڈنڈے کا کیا قصور یا کسی اور کا کیا قصور؟ قصور اس کا اپنا ہے، وہ اپنی جان پر خود ظلم کر رہا ہے۔ تو اسی طریقے سے جب بندے کو پتا ہے کہ میں جب مثال کے طور پہ نماز نہیں پڑھوں گا، اللہ کا غضب مجھ پہ نازل ہوگا، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہوگی، جہنم سزا ہوگی، روزے نہیں رکھوں گا، اسے پتا ہے جہنم سزا ہوگی، اللہ کا غضب ہوگا، اللہ کی رحمت سے محروم ہو جاؤں گا، رمضان شریف کا استقبال ادب نہیں کروں گا، تو اس کی رحمت مجھ سے ہٹ جائے، اس کا غضب مجھ پہ نازل ہوگا، حج فرض ہے نہیں کروں گا، اس کا غضب نازل ہوگا، زکات فرض ہے اور نہیں دوں گا تو اس کا غضب مجھ پہ نازل نہیں ہوگا۔ اب جب سب چیزوں کو پتا ہے اور یہ بھی پتا ہے کہ جہنم اس کی سزا ہے، پھر بھی وہ یہ کام کرتا ہے تو گویا وہ اپنی جان کے ساتھ خود زیادتی کر رہا، اپنے آپ کو خود جہنم کی طرف دھکیل رہا، اور وہ اسی چیز کو
وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا اَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ، جو شخص اپنی برا عمل کرتا ہے یا اپنی جان پر ظلم کرتا ہے، يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ، اس کے بعد زیادتی کرنے کے بعد جرم پر آیا نہیں جاتا، اپنی جان پر ظلم پہ ظلم نہیں کرتا، بلکہ سُبْحَانَ اللہ، جرم کرنے کے بعد زیادتی کرنے کے بعد يستغفر اللہ، اللہ سے بخشش کا طلبگار ہو جاتا ہے، اللہ سے بخشش کی بھیک مانگتا ہے، تو فرمایا پھر نتیجہ کیا نکلے گا، یجد اللہ غفورا رحیما، جب تم آؤ گے جرم بے شک کر کے آؤ، یعنی جرم کر بیٹھے، زیادتی کر بیٹھے، لیکن پھر اللہ سے بخشش کے طلبگار ہو گئے، فرمایا یجد اللہ غفورا رحیما، اللہ کو بخشنے والا اور رحم کرنے والا پاؤ گے، اللہ کو بخشنے والا اور رحم کرنے والا پاؤ گے، اور اس کو دوسرے مقام پر اللہ نے سورۃ آل عمران میں یوں بیان فرمایا، والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الا اللہ وَلَمْ يُسِرُّ وَلَا مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ اُلَائِكَ جَزَاؤُهُمْ مَغْفِرَةٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَجَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ، سورت آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اب اس کا ایک انداز اللہ تعالیٰ بیان کیا، توبہ کا، ایک جرم تو کرتا ہے لیکن اس کی توبہ کب قبول ہوگی، اس کی بخشش بھی مانگنا بخشش کی کب قبول ہوگی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ والذین اذا فعلوا فاحشة، جب کوئی شخص برا کام کرے، فواشی، فاحش کا کے بہت سارے مطلب ہیں، زبان سے فواشی، عذر سے فواشی، کردار سے فواشی، کسی طریقے سے فواشی کرے، او ظالم مان دوسرا ہو یا اپنی جان پر ظلم کرے، ذکر اللہ، فرمایا پھر اسے اللہ کی یاد آ جائے، اللہ یاد آ جائے، اللہ کا خوف ظاہر ہو جائے، اللہ کا ذکر کرے، اور پھر فرمایا ہو گیا، واستغفروا لذنوبهم، اس اللہ کی یاد کی وجہ سے اپنے گناہوں کی بخشش اللہ سے مانگ لے، اور پھر کیا ہوگا، فرمایا ومن یغفر الذنوب الا اللہ، ساتھ یہ اللہ خود فرماتا ہے کہ جب وہ بخشش مانگے گا نا تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کون ہے کہ جو اللہ کے علاوہ بخشش کرے گناہوں کی، کون ہے کہ جس کے دروازے پہ بندہ جائے اور اپنے گناہوں کی بخشش مانگے، گویا آپ فرماتا ہے کہ جب بندہ گناہ کر کے میرے دروازے پر آتا ہے تو میں اسے خالی نہیں کر پاتا، کیونکہ میرے علاوہ کون ہے اس کی گناہ کو بخشنے والا، کون ہے جو اسے اپنی رحمت سے نوازنے والا ہو، تو میں غلط، لیکن ایک شرط ہے، اللہ تعالیٰ میں غلط جو سلو اللہ فعال بہم یا جانتے ہوئے کہ یہ جرم ہے، وہ جرم پر پختگی نہ کرے، اصرار نہ کرے، جرم پر ڈٹ نہ جائے، یعنی جرم کیا پھر جرم کر ڈالا، پھر کیا پھر کر ڈالا، پھر کیا پھر کر ڈالا، جرم پر مصر نہ رہے، پکا نہ رہے، ثابت قدم نہ رہے، اس سے بخشش کا طلبگار بن جائے، سچ کے دل سے کہ ایسا یہ کام نہیں کروں گا، تو پھر کیا ہوگا، ان کے لیے میں ابھی سے اعلان کر رہا ہوں کہ ان کے رب کی طرف سے بخشش کا فرمانہ جاری کر دیا جائے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بخشش کا اعلان کر دیا جائے گا، اور خالی بخشش کا اعلان بھی نہیں کیا جائے گا، اور میں جنات تجری من تحت الانہار، ایسے ایسے باغات عطا کروں گا جن کے نیچے نہریں بہتی سبحان اللہ، اور میں خالدین فیہا، پھر بات یہی تک نہیں رکے گی، یہ سب سے بڑا صلہ ہے، اب وقت نہیں کہ میں اس کی تفصیل میں جاؤں، ورنہ یہ بات بڑی قابل غور ہے جو ابھی آ رہی ہے، خالدین فیہا، فرمایا ایک بار میں نے جب داخل کر لیا نا پھر نکالوں گا نہیں، خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ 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 رہے، ونعم اجر العاملین، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم کام کرنے والوں کو یوں بہترین اجر دیتے ہیں، مزدوری کرنے والوں کو ہم یہی بہترین اجر دیتے ہیں،
لیکن کوئی کام کرے تو صحیح، کوئی عمل کرے تو صحیح، کوئی مزدوری کرے تو صحیح. کتنا ہی اچھا اجر ہے مزدوری کرنے والا. اب مزدوری دیکھو نا، دنیا کی ایک مزدوری ہے اور ایک اللہ کی مزدوری ہے. مزدوری دو قسم کی، دنیا کی مزدوری کرو گے تو دنیا ملے گی، پھر پالنا ہے وہ بھی اگر اللہ اور رسول کے طریقے کے مطابق کریں گے تو رب نے اس کو بھی ضائع نہیں رکھا، اس ایک ایک لمحے کا بھی رب تمہیں ثواب عطا فرمائے گا. حلال رزق کی طلب میں اگر نکلو گے اور حلال کماؤ گے، حلال طریقے سے کماؤ گے، شرط یہ ہے کہ حلال طریقے سے کماؤ گے تو وہ بھی اللہ نے مسلمان کے لیے. میں نے آپ کو بتایا تھا چند جمعے پہلے، ہم جو لیٹرین میں جاتے ہیں، باتھ روم ٹوائلٹ میں جاتے ہیں، لیٹرین میں جانا ہم اپنی قضاء حاجت کے لیے جاتے ہیں، لیکن اسلام نے اس پر بھی نیکی عطا کی. اسلام میں لیٹرین میں جانے پر بھی ثواب ہے، لیکن کب؟ جب نیت آپ کی نیت ہو. نیت کیا ہو کہ میں بیت الخلاء اس لیے جا رہا ہوں لیٹرین میں کہ میں قضاء حاجت نہیں حاجت کروں گا، پیٹ ہلکا ہوگا اور اللہ کی عبادت میں بڑے لطف سے کر سکوں. ذہن کسی اور کا ہو، ذہن میں کوئی کسی قسم کا یہ نہیں ہوگا کہ میں جلدی جلدی ختم کروں، یعنی اطمینان سے عبادت کروں گا، میں وضو کروں گا تاکہ صفائی حاصل کروں گا، ستھرا کروں گا. جب یہ نیت ہوگی تو آپ جتنی دیر لیٹرین میں بیٹھیں گے رب اس کا بھی ثواب بتا. اسلام میں اللہ کی رحمت اتنی بڑی ہے، اتنی بڑی ہے، یہ تو یہ بھی چیز نہیں معلوم لگا. تو اب بات یہ ہے کہ جو اب مزدوری کرے نئے معذور اللہ میں نہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے کام کرنے والوں کا بہترین اجر رکھا، کتنا اچھا اجر رکھا ہے، لیکن کوئی مزدوری کرے تو صحیح. میں نے وہ واقعہ سنایا تھا، میں صرف اختصار کی عرض کرتا ہوں اور پھر میں حدیث کی طرف بڑھتا ہوں. وہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت بڑے مریض ہیں، تو اب وہ روزانہ گھر میں ہوتے ہیں، بس اللہ اللہ کرتے ہیں، عبادت وغیرہ سب کرتے ہیں. اس کے جتنے بھی تھے نا، اس کی بیوی تھی، تو آپ کو پتا ہے عورتیں بڑی مطلب نیڈس بھی ہوتی ہیں اور مختلف قسم کی ان کے اندر ہر قسم کی لالا اجتماع تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے، الا ماشاء اللہ جو بہت بچی بھی ہوتی ہیں، کان تال بھی ہوتی ہیں، سارے بات بھی ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی برگاہ میں حفظ و نیاز کرنے والی نام خصوصیت ایسی بھی تو ہوتی ہیں، وہ بھی تو ہوتی ہے ہزاروں مردوں سے اعلیٰ. تو اب بات چیز سمجھنا، اس نے نا اپنے شوہر کو تنگ کیا، سارا دن اللہ اللہ کرتا ہے، سدے کو پکڑے ہوئے ہیں، یا مزدوری کیا کر، پیٹ بھرنا بھی تو اللہ لیجیے بھی تو حکم دیا کہ روزی بھی تو کماؤ، سارا دن اللہ اللہ کرتے ہو، کچھ کما کے بھی لو، یہ ہے وہ ہے، بھرل کو عبادت میں لگا رہتا، سنتا رہتا. اور جب آخر کار تانگا آ گیا نا بہت زیادہ، تو نکل پڑا اور یہ آسم ہو گیا، شام کو واپس آ گیا، شام کو واپس آیا تو بیوی نے کہا بھی لو کیا کما کے لائے ہو، جمع کرو، ٹھیک ہے کھانا تو لو. لیکن اس نے کہا کہ بھائی میں جس مالک کی، مجھے بڑا اچھا مالک ملا ہے، بڑا زبردست مالک ملا ہے، میں جس کی مزدوری کر رہا ہوں، اس نے کہا میں کٹھی مزدوری دوں گا، کچھ کام کرو. اب اس لیے اسے آج مزدوری نہیں دی، میں کام پہ اب مجھے مل گیا ہے، مطلب پروجیکٹ مل گیا ہے، میں اس پہ کام کر رہا ہوں، یعنی جا رہا ہوں، میں جاتا رہوں گا، کچھ دنوں کے بعد کٹھی مزدوری، بڑا صحیح مالک، بڑا کریم مالک. ایک دن دیا، دو دن دیا، تین دن دیا، روزانہ پوچھتی بیوی کہ کب ملے گی، ٹھیک ہے جی، بس گزر گیا 10 دن. وہ کہتا کیا تھا یار، وہ کس مالک کے پاس جاتا تھا، وہ اپنے خالق کی بیوی کے پاس جاتا تھا. گھر سے تھا ہوا نا بیوی نے، تو سیدھا جنگل میں چلا گیا، جنگل میں جاتا وہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شام تک اللہ نہ کرتا، اللہ کو راضی کرتا، شام تک رب ذوال جلال کو یاد کرتا، اور جب شام ہوتی گھر واپس آ جاتا، بھی کو اطمینان دیتا کہ میں ایک عظیم مالک کی مزدوری کر رہا ہوں، بہترین سخی ہے، کریم ہے، ہر لحاظ سے جس کی کرم نوازی بڑی ہے، بڑا دیتا ہے. اب وہ 10 دن جب ہوئے تو پوچھنا ہوا، اس نے کہا آپ تو لائف فل ہو گیا ہے، آج اگر پوچھنا لے کے گیا تو پھر گھر بیوی مطلب ہے رہنے نہیں دے گی، یعنی کہ تو کون سے مالک کی، تو 10 دن ہو گیا تیری مزدوری کی، مزدوری نہیں دیتا، ہم کیسے نظام چلائیں گے. تو اس نے اللہ کی برگاہ میں اس طرح نیاز کی، بولے کریم میری لاج رکھ،
سچے دل سے عبادت کر رہا تھا نا یار، مالک کی مزدوری اخلاص اور محبت سے کر رہا تھا، دنیا کو دکھانے کے لیے نہیں، توکل اور یقین کی دولت سے پالا مال۔ میں نے دو جمعہ پہلے عرض کیا تھا نا کہ ہمارے اندر ایمان تو ہے، مسلمان تو ہم ہیں، توکل اور یقین کیا، توکل اللہ پر بھروسہ اور یقین جو ہے وہ ہمارا ختم ہو چکا ہے۔ اب اس اللہ کے ولی نے اس جنگل میں بیٹھ کے اللہ کے سچے بھروسے اور توکل اور یقین پر بیٹھ کے عبادت کی کہ مالک خود انتظام ضرور کرے گا میرا۔ دسویں دن اکی آہا دکھا دی، کہا بولے کریم 10 دن تیرے نام پہ آسرا دیتا رہا اسے، آج میں علاج رکھنا گھر پہ جا رہا ہوں۔ جب گھر پہنچا تو بیوی سامنے بھاگتی ہوئی آتی ہے اور آ کے کہتی ہے کون سے مالک کی مزدوری کر رہا ہے، وہ تو واقعی بڑا سچی ہے، بڑا کریم ہے۔ اس نے کہا ہوا کیا ہے؟ اس نے گھر میں مختلف کھانوں کی خوشبو آ رہی تھی، اس نے کہا آج بندے آئے دروازے پہ اور انہوں نے دستک دی اور یہ سارا کھانے پینے کا سامان دیا اور ایک پیغام بھی دیا کہ اپنے شوہر کو کہنا جتنی زیادہ مزدوری کرو گے، جتنی زیادہ محنت کرو گے، اتنی زیادہ مزدوری عطا کی جائے گی۔ آنکھوں سے چھما چھما آہستانی کرنے لگے ہو، رونے لگے ہو، اللہ کی درگاہ میں فریاد کرنے لگے ہو، ماں مانے تو کتنا کریم اور رحیم ہے کہ تو اپنے بندوں کی کتنی لاج رکھتا ہے، انہیں شرمندہ اور رسوا نہیں ہونے دیتا۔ پھر اس نے بیوی نے کہا ہوتا کیوں ہے، اتنی محنت کی مزدوری ملی خوش ہو؟ اس نے کہا نادان تجھے کیا پتا میں کس مالک کی مزدوری کر رہا ہوں، جس مالک کی مزدوری سے خرچ اٹھایا تھا اسی مالک کی مزدوری میں جکر پہ کرنے چلا جایا۔ گھر میں تو تم نے مجھے مزدوری کرنے نہ دی، میں جنگل میں جا کے اس کی مزدوری کرنے لگا، لیکن اس کے اندر اخلاص توکل اور یقین تھا۔ یہ پوائنٹ ضرور قابل غور ہے، سمجھ آئی؟ توکل اور یقین تھا۔ یعنی آپ کوئی اگر یہ سوچے میں بھی مصلی بچھا کے بیٹھ جاتا ہوں، جنگل میں پہنچ جاتا ہوں، اللہ اللہ کرتا ہوں، اللہ رزق دے دے گا، اس میں کوئی شک نہیں دے گا، لیکن یقین ہو۔ بزرگان دین فرماتے ہیں اگر یقین کامل ہو نا، یقین کامل مسلمان کے اندر، تو اگر دیوار کو کہے نا کہ کھجوریں مجھے عطا کر، علامہ ابن جوزی لکھتے ہیں بہت بڑے مدعے سے، فرماتے ہیں دیوار سے کھجوریں عطا کرے، دیوار کو کہے نا کھجوریں نکال کے دے تو دیوار کھجوریں دے گی، زمین کو کہے تو مانگے زمین سے جدھر سے مانگے اسے وہ چیز عطا کی جائے، لیکن بشرط دے کے ایک فیصد بھی شک نہ ہو، ایک ہلکا سا بھی دل کے کسی کوشے میں بھی شک نہ ہو اللہ کی رحمت پہ۔ کامل امید اور یقین سے جب رب کو پکار کے دیکھے اسی لمحے رب اس کی مدد فرمائے گا۔ تو میں عرض کر رہا ہوں، میں نے جو ایت پڑھی تھی کیا فرمایا، نعم اجر العاملین، نعم اجر، اس نے مزدوری کی تو پھر کیا فرمایا، نعم اجر العاملین، ہم مزدوری کرنے والوں کو بہترین اجر عطا فرماتے ہیں۔ اس کی ایک ہلکی سی میں نے جھلک آپ کو بتائی کہ نعم اجر العاملین، مزدوری کرو، عمل کرو، کام کرو، اور جو جتنی محنت سے کام کرے گا اب اس کو اس کا اجر اسے بہترین عطا فرمائے گا۔ لیکن ہم مزدوری تو کرتے ہیں لیکن ہم توکل و یقین سے خالی ہوتے ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں، اللہ کی رحمت امید ہوتی ہے، امید ہوتی ہے لیکن یقین نہیں ہوتا، توکل سے خالی ہوتے ہیں، اللہ پر بھروسہ جو ہے ہمارا ایمان کمزور ہوتا ہے، اور یہی چیز ہمیں لیٹ ہوئی ہے، یہی چیز لیٹ ہوئی ہے۔ میں نے پچھلے 4 جمعہ پہلے بھی یہی چیز بتائی تھی کہ ہمارے باپ دادا تھے 6 بوریوں سے سارے کام چلاتے تھے، پورا خاندان بنتا تھا، اور ہم 10 بوریوں سے ایک گھر نہیں بنتا۔ پوچھ لو بدو، یہ بزرگ بیٹھے ہیں بزرگوں سے پوچھ لو، جدھر جن کے باپ دادا ہمارے گزرے ہیں وہ بتا، 6 بوریاں ہوتی تھی پورا خاندان بنتا تھا، اور ہماری 10 ہوتی ہیں تو بھی پورا سال ایک گھر پہ نہیں چلتی، ایک گھر نہیں چلتا خاندان، تو چھوڑیے خاندان کا مطلب ہوتا ہے بہت سارے گھر، سارے چچا کا ماما ماما نانا یہ سارے مرس ہو کے رہتے تھے، قریب ایک لمبا سا گھر ہوتا تھا، سارے مل کے رہتے تھے، وہ سب کٹھے کھاتے تھے،
حجر کے ہاتھ سے. فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ جب وہ کھلواڑے میں یا اپنی زمین پہ جہاں بھی فصل اٹھاتے نا تو وہ کتنا دیتے ہیں لوگوں کو. بچے آ گئے بچوں کو دیتی ہے, غریب آ گئے غریب کو دیتی ہے, سب کی ڈھولی بھر دی. اللہ کی طرف کہ جس نے اتنی ساری ڈھیری دی ہے ان کو دینے سے وہ کام تھوڑا ہی کر دے گا. پہلا اس دیتے تھے اور گھر میں آنے سے پہلے اس کا حصہ نکال کے آتے تھے, بلکہ حصے سے زیادہ نکال کے آتے. اللہ سے توکل اور بھروسے میں فصل میں جاتے تو گھاٹوں پہ ان کا ایمان اور یقین نہ ہوتا, ان کا ایمان اور یقین اللہ پر ہوتا. محنت کرتے مزدوری کرتے لیکن بھروسہ اللہ کی رحمت سے رکھتے. اور جب جتنا بھی مل گیا, اگر کبھی دس ہوئی اور آج اس طرح آٹھ ہو گئی تو یہ نہیں کہا کہ اس طرح تھوڑا کم مارا رہے ہیں, نہیں, کہتے تھے الحمدللہ رب العالمین. اللہ پر بھروسہ تھا کہ جس نے دس سے ہمارا پالا ہے وہ آٹھ سے بھی تو پال سکتا ہے, جو ہمیں دس سے ہمارا نظام چلا سکتا ہے وہ چھ سے بھی تو ہمارے نظام کو چلا سکتا ہے, کیونکہ چلانا تو اس نے نظام ہے. تو وہ توکل اور یقین کی دولت سے والا مال تھا. ہاں چالیس بھی گھر پڑی ہوتی ہیں تو یہ ٹینشن ہوتی ہے کہ بھائی اگر فلاں ہو گیا تو یہ اب کس طرح پوری ہوں گی, فلاں ہو گیا تو یہ کس طرح پوری ہوں گی, فلاں ہو گیا تو یہ, یعنی پورے سال کا پہلے سے سوچ رکھتے ہیں یہ ہوگا وہ ہوگا وہ ہوگا یہ ہوگا, اور اس سوچ میں ہم اللہ سے توکل اور یقین کو بھول جاتے ہیں. جتنی ہوئی ساری اندر آگے بند کر کے رکھ دیتے ہیں. سو ٹھیک ہے جی, کوئی آ جائے یار آپ کی اسلام فصول ماری چاہیے, اس ایک تو سارے ہاں کھا گئے. ٹھیک ہے جی, ادھر سے آ جائے کوئی غریب آ جائے مسکین آ جائے روز پڑوس کو رشتہ دار ہو, یا مطلب ہے کہ اس دفعہ اتنے کم والا ہے تو تصا تو لا آجڑے کو دیکھو کو جا کے رکھ دیں. یہ حالت ہے ہمارے توکل. اور پھر تو وہ چالیس کیا پچاس کیا ہزار بھی ہوں جب رب اس میں برکت نہ ڈالے تو سارے کا سارا, اگر رب برکت ڈال دے ایک دودھ کا پیالہ بھی ہو تو ستر رسولوں کے صحابہ بھی ہو, اگر برکت رب ڈال دے. حضرت ابو ہریرہ بھوکے تھے نا, بہت مشہور حدیث ہے, میں اس طرف اب جانا اسے اشارہ کرنا چاہتا ہوں. ستر رسول اللہ کریم علیہ السلام کے صحابہ تھے, اصحاب صبح غریب مسکین فقیر, اور آپ کو پتا ہے ہمارے رسول نے بھی فقرانہ زندگی گزاری صلی اللہ علیہ وسلم. آخر ایک عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی, یعنی آپ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ کبھی بھی مسلسل تین دن تک ہمارے گھر میں چولہا نہیں چلا تھا. اللہ مسلسل تین دن تک چولہا, بعض اوقات تو ہم تین تین دن تک دو کالی چولہوں پر گزارا جاتے, کھجور اور پانی پر, کھجور چوستے پانی پیتے. یہ رسول اللہ کریم علیہ السلام کی زندگی کا عالم تھا. یہ نہیں کہ آپ کے پاس کچھ تھا, آپ چاہتے تو آسمان بھی خزانے اتار سکتے, لیکن آپ نے جو فخر اور یہ ساری چیزیں برداشت کی اس لیے تاکہ جب میرا کوئی غریب امتی بھوکا ہو پیاسا ہو تھوڑے سے روکے سوکھے ٹکڑے کھا رہا ہو اسے کہ ذہن میں یہ نہ آئے فلاں تو عیش و عشرت سے پڑ رہا ہے, فلاں کے گھر میں کتنی اللہ کی نعمتیں ہیں, فلاں کو اللہ نے اتنی دولت دی ہے اور میں بھوکا ہوں میں پیاسا ہوں, مجھے تو رب نے روٹی بھی نہیں دی, مجھے تو رب نے مگر کا کھانا بھی نہیں دیتا. اسے رسول اللہ کریم علیہ السلام کی زندگی نظر آئی, اسے میں محبوب کا سارا پتہ ہے کہ میرا محبوب بھی تو کھجورے چوس کے پانی پی لیا کرتا. یہ رسول اللہ کریم علیہ السلام اس لیے فرمایا. میں آپ کروں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ آپ آئے نا تو صاحب ستا صبح ستا آپ خود اتنی آنا ہے, لیکن آپ کے گھر میں جب بھی کوئی تحفہ آتا, یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے, میں نے تین چار جمعے پہلے بھی اس بات پہ گفتگو کی تھی کہ رسول اللہ کریم علیہ السلام کا جو اکثر نظام گھر کا چلتا تھا وہ صحابہ کرام کے تحفوں سے چلتا تھا, اور یہ اس دور سے چلا رہا ہے. یہ اس یہ تو ہم علماء کو اولیاء کو صوفیاء کو اللہ والوں کے پاس جاتے ہیں کوئی نہ کوئی تحفہ لے کے, کوئی نہ کوئی نذرانہ دیتے ہیں ان کو اپنی محبت سے. ایک تو یہ ہوتا ہے نا آج کل نذرانے لیے جاتے ہیں, کیا مطلب مان لیجیے چیف پیر صاحب کیا نکال بن کے تھا یار چکی لگ گئی میرے کو, ٹھیک ہے نا جی, تو مجھ سے نال چھوڑ کے پیر صاحب بڑا ہاں اس نے ہاں ہے دے, ٹھیک ہے نا. یہ رسول اللہ کا طریقہ نہیں تھا, یہ طریقہ کار رسول اللہ کا نہیں تھا. میرے رسول اللہ کے صحابہ کرام کا یہ طرز عمل تھا, خود پیش کرتے
جتنا جس کی توفیق ہر کوئی. اور یہ بھی نہیں ہوتا تھا کہ ایک زیادہ دے تو اس کی طرف سرکار زیادہ کرم کرے, دوسرا کم دے تو سرکار کم اس پہ لے. نہیں, جو اپنی حیثیت کے مطابق جو لاتا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اچھے قبول فرما دیتا, اس کا صلہ بھی عطا فرما دیتا. ایک رسول اللہ کریم علیہ السلام کا دھیان بھی صاف ہوتا. اب بڑی تفصیل ہے اس میں, بڑی لمبی حدیث ہے, کبھی ان شاء اللہ موضوع ہوا تو میں تفصیل سے سناؤں گا. وہ نا بےچارا بڑا کمزور سا تھا, مطلب اس کے پاس کچھ تھا ہی نہیں, غلام تھا کسی کا, لیکن وہ اس کی خواہش ہوتی تھی کہ میں کچھ نہ کچھ رسول اللہ کی برگاہ میں پیش کر دوں. تو وہ اس کی آنا نا کھیتی ہوتی تھی سلانا, تو فصل جب اٹھاتا تھا نا تو اس فصل میں سے تھوڑے سے نا اپنی فصل میں سے حصہ دیتا, اور حصہ دے کے بڑا خوش ہوتا کہ اب میری فصل ہو گئی اور میں رسول اللہ کی برگاہ میں نذرانہ لے کے جاؤں گا. اور وہ لے کے آتا اور حضور علیہ السلام تسلیم. یہ آقا دو عالم کا فرمان جو ہے نا, میں یہ آپ کو لفظ بتا رہا ہوں کہ حضور علیہ السلام تسلیم نے نا بہت کم لوگوں کو یہ فرمایا ہے میرے بھائی, اے میرے بھائی. اور جب وہ آتے نا حضور علیہ السلام تسلیم, تو آقا دو عالم کھڑے ہو جاتے, کھڑے ہو جاتے. اور جب وہ آ گیا تو حضور علیہ السلام تسلیم ملاقات کرتے اور فرماتے, آؤ ہمارے دیہاتی بھائی, آؤ ہمارے, ہم تمہارے شہری بھائی, تم ہمارے دیہاتی بھائی. یعنی اس کو احساس نہ پیدا ہو کہ میرا تو حکیم سے نذرانہ ہے, جہاں کیا چلے گا, یہ چھوٹی سی حکیم سے نذرانہ میرا یہاں کیا, جہاں تو بڑے بڑے لوگ نذرانے دیتے ہیں, یہاں تو سبحان غنی جیسے سو سو اونٹ دے دیتے ہیں, میرے کدو میری یہ تھوڑی سی سبزی کیا کرے گی رسول اللہ کریم علیہ السلام. نہیں, رسول اللہ اسے محبت سے, اور جب وہ بازار میں نا وہ بیچ رہا ہوتا کچھ نہ کچھ, تو حضور علیہ السلام و تسلیم جب وہ آتا نا بازار میں بیچتے, تو آقا دو عالم یہ آقا دو عالم نے بہت کم لوگوں کے ساتھ یہ فعل فرمایا. آقا دو عالم پیچھے سے جاتے اور اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ لیتے, آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کے فرماتے, جانو میں کون بوجھو, اسلام کہتے پوچھ کون, یہ رسول اللہ کی سنت ہے. آقا دو عالم اب رسول اللہ کریم صاحب کا صحابی اور سے خوشبو نبوت محسوس نہ ہو, یہ ہو نہیں سکتا. اس نے جب فوراً ہاتھوں کی ٹھنڈک سے اور ہاتھوں کی گدازگی سے محسوس کر لیتے کہ یہ رسول اللہ خوشبو نبوت سے محسوس, اور وہ صحابی کا تجربہ کیا ہوتا, اپنی پیٹھ پیچھے کر کے رسول اللہ کریم علیہ السلام کے ساتھ بلنا شروع کر دیتے. برکت کے لیے اپنی پشت مرتے ہیں, اور سرکار دوارا صلی اللہ علیہ وسلم سے آقا دوارا فرماتے ہیں, ہے کوئی جو اس کو خرید لے مجھ سے, ہے کوئی جو اس کو. تو وہ کہتے ہیں, یا رسول اللہ میں تو بڑا مطلب کھوٹا سکھ ہوں, انوکاست یہ لفظ عربی, میں کھوٹا سکھ ہوں, مجھے کون خریدے گا. سرکار فرماتے ہیں, نہیں نہیں, تم کاست نہیں, تم تو جیت ہے, تم کھوٹا نہیں, تم تو سب سے کھرا ہے. میں آج یہ کر رہا ہوں کہ سرکار دو عالم کے پاس جو اکثر گھرانے کا نظام ہوتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, وہ اپنے صحابہ کے توفوں سے آپ کے گھر کا راشن سارا نظام ہو آپ کے صحابہ کرام کے نذرانوں سے, اور آپ کے جو یعنی جو غزوات کے اندر جو آپ کو علاقے فتح ہوتے تھے, یعنی جو وہاں سے آپ فتح کرتے تھے, تو کچھ نہ کچھ ایسا رسول اللہ کریم علیہ السلام کے لیے مختص ہو جاتا آپ کے گھر والوں, اس سے نظام چلتا, اور زیادہ تر سال کا حصہ رسول اللہ کے صحابہ نذرانے پیش کرتے تھے, تحفے پیش کرتے تھے. تو اب حضرت ابو ہریرہ آپ کو سرکار خود نہیں کھاتے تھے, خالی آقا دو عالم سارے غریب اہل صحبہ کو بلا لیتے اور ساتھ بٹھاتے اور سب کو پہلے کھلاتے پھر آگے میں سرکار خود کھاتے. تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں, بھوک کے دیکھ بھال حضور علیہ السلام تسلیم کے پاس دودھ کا پیالہ آ گیا, آقا دو عالم نے سارے مجھے کہا, اے ابو ہریرہ سب کو بلا لو. میں نے دل ہی دل میں سوچا, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں یہ حدیث کے رواج ہے کہ میں خود اتنا بھوکا ہوں, چھوٹا سا پیالہ ہے, اب سب کو بلا رہے ہیں, میرا کیا بننے کا, یعنی آپ کو پوچھے تھا میں بلا کے لے آیا, سب آ گئے اور مجھے حضور علیہ السلام نے فرمایا, اے ابو ہریرہ سب کو پلاؤ سب کو. اب دل ہی دل میں آ گئے, اب تو بھاگی گئی, اب جب سب کو پلاؤں تو پیچھے پچھے کا کیا ابو ہریرہ کے لیے, یعنی اتنا سا جو پیالہ ہے سب کو پلایا. آپ فرماتے ہیں اللہ اکبر, آخری نے جب مرتبے نے پیا تو فرمایا وہ پیالہ اتنا ہی تھا جتنا میں نے شروع والے سے لگایا تھا. اب رسول اللہ کریم کی برگاہ میں نے جب آگے کیا سرکار اتنا بریڑا خوب پیو, میں نے پیا خوب پیا, میں نے جب میں نے پھر پیش سرکار نے فرمایا اور پیو, میں نے پھر پیا, آخر تو نے فرمایا آیا اور پیو,
پیا. فرمایا کہ جس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں کہ نک تک ہو گیا. فرمایا میں نے کہا یا رسول اللہ کوئی گنجائش نہیں ہے. آگے دوبارہ فرمایا اچھا. پھر سرکار نے لیا اور لے کے اپنے منہ مبارک سے لگا کے سرکار نے اسے سارے کا سارا گوشت بنا. اللہ ہم کو یار
رب ذوالجلال کتنا خوش ہوتا ہے. سن بندہ اگر سارا سال بھی نہ آئے, اللہ کی طرف کوئی بندہ مائل نہیں ہے اور وہ آئے اس کی طرف مائل ہو کے, تو پھر اس کا رب اس پر کتنا خوش ہوتا ہے اور اس پر کرم نوازی کتنی برباد ہے اللہ تبارک و تعالیٰ. سنیے رسول اللہ کریم علیہ السلام تسلیم کے فرامین, آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کرے نا کوئی بندہ اس کی طرف مائل ہو اور وہ شخص ہر لحاظ سے جرم کرتا رہا, کبھی ادھر کبھی ادھر, یعنی کبھی معاملات اللہ کی طرف اس نے کبھی لو ہی نہیں لگایا, اب وہ جب اللہ تعالیٰ بتانا کی طرف لو لگاتا ہے تو فرمایا اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے کتنا خوش ہوتا ہے. فرمایا اس طریقے سے کہ جب کسی کا اونٹ گم ہو جائے, اس طریقے سے کسی کا اونٹ, اب میں مثال یوں دوں, اب اونٹ تو رہے نہیں, اب کیا ہوتی ہے گا مچھ, ٹھیک ہے, کسی کی گائے گم ہو جائے, بھینس گم ہو جائے, آپ کو پتا ہے بھینس گائے کی کم از کم کتنی قیمت ہوتی ہے, ذمہ دار سمجھتا ہے نا بھائی, اب تو بکری بھی گم ہو جائے تو اس کی بھی بڑی بڑی بات ہے, وہ بھی اب حضور اسلام اٹھتا ہے اگر کسی کا اونٹ گم ہو جائے اور وہ اونٹ تلاش کرے اور اونٹ اسے مل جائے, تلاش کرنے کے بعد اسے, تو فرمایا جتنا بندہ وہ خوش ہوتا ہے نا جب اللہ کا بندہ اللہ سے دور ہو اللہ کی طرف آ جائے تو اللہ کس سے زیادہ خوش ہوتا ہے. یعنی جب بندہ بھول گیا تھا اللہ کو اور اس کو یاد ہی نہیں کرتا تھا, اس سے لو ہی نہیں لگاتا تھا, اس سے تعلق توڑ بیٹھا تھا, لیکن اس نے پھر اللہ کی طرف رجوع کر لیا, اپنا تعلق رب ذوالجلال سے پھر جوڑ لیا, تو فرمایا رب اتنا خوش ہوتا ہے جتنا اونٹ گم ہونے والے کو اونٹ مل جائے تو وہ خوش ہوتا ہے. فرمایا اب ہم کوئی مسجد میں آ جائے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں, تو یہ کیوں آ گیا, پورا سال نہیں آیا آپ آ گیا, نہیں آنے تو کیا, ہو سکتا ہے ایک بار آئے اور آپ اس کے دل کی ساری بہن کو اس کی صفائی کر دے اللہ تبارک و تعالیٰ, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اوپر کرم نوازی کے بادل رحمتوں کے بادل اتارتے, اب وہ شخص اللہ رب العزت کی برگاہ میں جب کسی کو نیاز کر لے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پچھلے گناہ سارے معاف کر دے, ہمارا کیا جائے گا, اس وقت کا بھلا ہو جائے گا اور ہم اگر اس کو تکیں گے ادھر ادھر کی باتیں کریں گے وہ اللہ کے در سے منہ موڑ لیا تو بتاؤ گھاٹے میں کون ہو, وہ تو گھاٹے میں گیا ہی, ہم بھی گھاٹے میں گئے کہ ہماری وجہ سے ایک بندہ اللہ سے منہ موڑ بیٹھتا, آنے دو چاہے وہ سارا ساتھ ہی ہے رمضان میں آ رہا ہے, آنے دو آئے صحیح اللہ کی بگاہ میں جھکے صحیح اور اللہ رب العزت کسی کی قسمت بدل ڈالے جو اس کی شادی کرے گی, شانے رہی بھی ہے. اب اگر یہ حدیث سنیے رسول کریم علیہ السلام کا تسلیم فرماتے ہیں کہ للہ اشد فرح بالتوبہ عنده حين يتوب اليه من احد قال على راحلته بأرض ثقاف فانفرطت منه وعليه طعامه وشرابه فعايص منها فاعطى شجره فاضطجع في ظلها وقد عايص من راحلته وبينما هو كذلك اذ هو بها قائمه عنده فاخذ بخطامها ثم قال من شده الفرح اللهم انت عبدي وانا ربك اخطا من شده الفرح. فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اس سے بھی بڑھ کے مثال دی, فرمایا جب اللہ کا بندہ اللہ کی طرف توبہ کر کے واپس آتا ہے مائل ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے کتنا خوش ہوتا ہے. فرمایا اس کی مثال یوں ہے, ایک بندہ کسی کھلے چٹیل میدان میں جا رہا ہو جہاں دوسرا کوئی آدمی ہی بالکل کھلی زمین ہو, ہر بیابان علاقہ ہو جہاں بندے کا نام ہو نشان بھی نہ ہو, اس کے پاس ایک اونٹ ہو ایک سواری ہو, اونٹ ہو یا کوئی بھی سواری ہو, اس کے اوپر اس کا کھانا بھی ہو اس کا پانی بھی ہو ساری چیز ہو اور وہ اچانک اس بیابان میں سواری گم ہو جائے, اس پر اس کا کھانا بھی ہے اس پر اس کا پانی بھی ہے سواری بھی چٹیل میدان ہے کوئی امداد کرنے والا بھی بندے کا نام اور نشان ہی نہیں ہے, تو فرمایا وہ شخص اسے ڈھونڈتا ہے ڈھونڈتا ہے تو آگے سمجھا ڈھونڈ ڈھونڈ کے نا امید ہو جاتا ہے, اب وہ سواری اب میرا جنان مجھے ملنے والا
نا امید. سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ اسی طرح کوئی جانور میں آپ اپنی مثال دے کے رکھ لیں کہ کوئی جانور گم ہو جائے اور بندہ ڈھونڈ ڈھونڈ اعلانات کرا کرا تھک جائے اور نہ ملے. اب مجھے یہ اعلان سے بھی جواب جان رہی ہے, ایک مسئلہ بھی سنو. ہم زیادہ تر جانور گم ہوتے ہیں نا تو ہم مسجدوں میں اعلان کراتے پڑتے ہیں, یا جتیاں گم ہو جائیں یا کوئی چیز گم ہو جائے مسجد میں اعلان کرتے ہیں. مسجد میں اعلان کرانا ناجائز ہے, سمجھ آئی؟ اور حدیث شریف میں ہے کہ اگر مسجد میں کوئی شخص اپنی کسی گمشدہ چیز کا اعلان کرے تو اس کو کہو اللہ تجھے یہ چیز نہ عطا کرے. سرکار نے فرمایا اس کے لیے کیا جواب کہو؟ کہ اللہ تجھے یہ چیز نہ ملائے, یعنی اللہ تیرے کو شہید نہ لگوا دے. اتنا سخت حکم ہے کہ جو اعلان مسجد میں کرائے کسی چیز کے گم ہونے کا یا خود اعلان کرے تو مسجد کے حدود میں, تو اس کے لیے یہ جواب ہو کہ اللہ تیرے کو یہ چیز نہ لگوا دے. اتنا سخت حکم ہے. اس لیے تھوڑا سا اس پہ ہم غور کریں مسجدوں میں اس چیز کے لیے, کیونکہ مسجد حضور صاحب نے فرمایا اس چیز کے لیے نہیں بنائی گئی کہ تم اپنی گمشدہ چیزوں کو اعلان کرو. مسجدیں اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے, اس کے رسول کی صداقت پڑھنے کے لیے بنائی گئی, اس کی تعریف کرنے کے لیے بنائی گئی, اس کے دین کی تبلیغ و اشاعت کے لیے بنائی گئی. سنیے, اب وہ گم ہو گیا اور بندہ نا امید ہو گیا. اب اللہ تعالیٰ کے محبوب فرماتے ہیں کوئی درخت پاس آیا, وہ شخص جو نا امید ہو گیا تھک گیا, تھک گیا اسے ایک درخت گرانے میں مل گیا, اس درخت کے نیچے تھک ہار کے بیٹھ گیا, اس کے سائے میں بیٹھا اور اپنی سہواری سے نا امید ہو گیا اور اسی حال میں وہ سو گیا. آنکھ لگ گئی اور میں آنکھ اس کی جب کھلی نا تو اس کی سواری اس کے ساتھ کھڑی تھی, اس کی سواری اس کے. تو فرمایا بتاؤ اس کی خوشی کا کیا لوں. حضور علیہ السلام مثال دے رہے ہیں, آگے تو میں مثال دے کے سمجھا رہے ہیں اس کی خوشی کا عالم کیا ہوگا. فرمایا کہ وہ اتنا خوش ہوتا ہے, شخص اتنا خوش ہوتا ہے کہ اس کی لگام پکڑتا ہے اور کہتا ہے, خوشی سے کہتا ہے, اے اللہ تو میرا بندہ ہے اور میں تیرا رب ہوں. یعنی سرکار نے فرمایا اختار من شدت الفرح, یہ خوشی کی شدت کی وجہ سے اس کا دماغ, مطلب یہ کہ اس کی دماغی توازن بھی برقرار نہ رہا, خوشی کی وجہ سے وہ اپنے جذبات پہ قابو نہ پایا اور اس کے منہ سے غلطی سے شدت فراغ سے یہ لفظ نکل گئے. تو فرمایا اتنی اس کو خوشی ہوئی. تو فرمایا جب اللہ کا بندہ بھی توبہ کر کے اللہ کی طرف آتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس سے زیادہ خوش ہوتا ہے. مثال سے سمجھ آئی بات؟ اب یار حدیث شریف پہ کئی باتیں بھی ہیں لیکن موضوع نہیں ہے کہ میں اس کی طرف جاؤں. یہ اب کوئی کہے گا کہ جی مطلب کوئی بھی بندہ منہ سے اس طرح کے الفاظ نکال دے تو کیا اس کے حکم کفر لگے گا؟ یا یہ ایک علیحدہ بحث ہے, ٹھیک ہے, اس پہ علیحدہ ایک موضوع ہے. میں اس پہ صرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اس شخص نے جس نے یہ لفظ کہے بعد میں اس کو اس کی توجہ دلائی جائے کہ بھائی تو نے یہ لفظ منہ سے ادا کیا, اگر وہ ان لفظوں پر یہ توجہ دلانے کے بعد توبہ کر لیتا ہے کہے اس نے غلطی سے, جان بوجھ سے کہے تو وہ تو کیا ایمان سے, اب غلطی سے کہے بیٹا یا جذبات پر قابو نہ رکھنے کی وجہ سے تو اس کو توجہ دلائی جائے. علماء کا حق بنتا ہے, ایسے علم کا حق بنتا ہے کہ اس کی توجہ دلائے کہ یہ بات تم نے کہی ہے اور یہ شریعت کی روشنی میں غلط ہے. اب اگر اس کو مان لے اور توبہ کر لے اپنی غلطی کے اقرار کر لے, اللہ کی برگاہ میں اس کے لیے کوئی بھی اجر ہے بلکہ ثواب ہے, اس کو اللہ اپنی رحمت سے نوازے. لیکن اگر کوئی پھر رٹا کے چاہتا ہے اپنی غلطی پہ تو اس پر مطلع ہونے کے باوجود بھی اس کی تعبیلیں کرتا ہے, ہیل و حجت کرتا ہے, تو پھر اب وہ شخص اسلام سے بھی نکل جائے گا اگر وہ اس طرح کا جملہ کہتا ہے. یہ دو چیزیں ذہن میں رکھنی ہے. ایک تفصیلی موضوع ہے, میں نے حدیث شریف کے اندر لفظ آئے تو وضاحت کر دی, کئی لوگ اس حدیث کو نہیں سمجھتے اور ہر بات میں اس کے اختلاف کر جاتے ہیں کہ نہیں یہ حدیث بھی تو ہے کہ اس نے غلطی سے یہ بات کہہ ڈالی, تو اب غلطی سے کہہ ڈالی لیکن جب اس کی توجہ دلائی گئی تو اب اس کا کیا حق بنتا ہے, یہ علیحدہ بات ہے. سمجھ آئی؟ یہ تو حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے بطور مثال فرمایا, یہ کسی کا واقعہ حقیقت نہیں ہے, یہ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ایک تمثیل مثال دے کے سمجھایا تاکہ لوگوں کو اللہ کی رحمت کے بارے میں سمجھ آ جائے, اس کی رحمت کی وسعت سمجھ آ جائے, اس کی کرم نوازی کا فاضل سمجھ آ جائے. اب سنیے حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم ارشاد فرماتے ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن ابی موسیٰ عبداللہ بن قیس الاشعری عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اللہ تعالی یبسط یده بالليل ليتوب مسیح مسیح النهار ویبسط یده بالنهار ليتوب مسیح الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. رواه مسلم.
مسلم شریف کی حدیث ہے، آقا دو عالم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رحمت کے بازو بچھا دیتا ہے، اس کے بازو بچھا دیتا ہے رحمت کے، یہ ہاتھ نہیں، رحمت کی چادر اللہ تعالیٰ کو ایک بچھا دیتا ہے رات کو، رات کو کس وقت بھائی، کیوں بچھاتا کیوں ہے، یہ وجہ ہے، فرمایا یہ تو وہ مصیب النار کہ جو دن میں گناہ کرنے والے ہیں وہ آ جائیں اور اسے بخشش مانگے، میں ان کی توبہ کو قبول کر تیار ہوں، اللہ اکبر یا رسول اللہ کسی کا جرم کر کے تو دیکھو یار، کسی کے ساتھ زیادتی، تمہارے پاؤں اپنے تمہارے جوتے کس جائیں گے، تمہارے پاؤں پہ چھالے پڑ جائیں گے اس کے دروازے پہ جاتے جاتے، لوگوں کو اس کے دروازے پہ دستکیں دلواتے دلواتے، صلح کے لیے پیغام بھجواتے بھجواتے، تمہارا ایک اچھا گزر جائے گا، تمہیں وہ شخص معاف نہیں کرے گا، کتنا رحمان و رحیم و رب ہے کہ جرم بھی اسی کا اور رحمت کی چادر بھی وہی بچھا کے بیٹھا ہے، سبحان اللہ، اب نادان بندہ اس کی طرف آنے کو تیار ہی نہیں، جرم پہ جرم، جرم پہ، ابھی بات ختم نہیں ہوئی، سنیے فرماتا ہے جب سو یادو بن نہا، رات ختم ہوتی ہے تو دن کی رحمت کا چادر بچھا، سبحان اللہ، دن کو اپنی رحمت کے بازو بچھا دیتا ہے، اور فرماتا ہے نہیں استوبا مصیب الليل حتى تطلع الشمس من مغربها، رسول کریم علیہ السلام فرماتے ہیں دن کو رحمت کے چار بازو بچھا دیتا ہے جہاں تک کہ سورج طلوع ہو جاتا ہے، یعنی جو رات ہوتی ہے تو سورج طلوع ہو جاتا ہے اور دن کو بچھاتا ہے تو سورج غروب ہو جاتا ہے، فرمایا بازو بچھائے رکھتا ہے کہ اگر کسی نے رات کو کوئی غلطی کی ہے تو آ جائے میری رحمت کے اللہ، وہ تو دن رات رحمت کے پاس بچھائے ہوئے ہیں، بندہ نہ دن کو اسی طرح ماننے کو تیار ہے نہ رات کو اسی طرح ماننے کو تیار ہے، دن بھی دل لہو میں کھونا، شب اسیان میں کھونا، شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، دن ہمارا سارا لہو میں، لہو اس کا حضور کا ہم نے مل گیا اور لوگ بیٹھ کے ٹھیک ہے تاش کھیلتے ہیں، لوڈو کھیلتے تھے، تاش جوا کھیلتے تھے، وہ نوگیٹیاں کھیلتے تھے ٹھیک ہے جی، اور رات ہوتی ہے تو پھر حضور بیٹھکو شروع ہو جاتا، پانچ سو پاس حضوریات زبان درازیاں شو گئے ٹھیک ہے جی، صبح اٹھے جنوروں کی طرح پھر گیارہ بجے پھر دنیا داری ادھر ادھر، دل لہو میں کھونا، شب اسیاں میں کھونا، شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں، سبحان اللہ، اور رب کی رحمت ادھر رب انتظار میں ہے کہ میرا بندہ کوئی آئے، کوئی جرم کر بیٹھا ہے تو آئے، اور بندے کو فکر ہی نہیں، جس نے جرم کیا اس کو پرواہ ہی نہیں، تو بتاؤ اب اللہ تعالیٰ اگر ہمیں ہم پر اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا اظہار کروا، اللہ تعالیٰ اپنی ناراضگی سے ہمیں محفوظ فرمائے، اپنے غضب سے ہمیں محفوظ فرمائے، اگر وہ ہمیں ملیا بیٹھ کر ہمارے اوپر اپنا عذاب نازل کر دے تو پھر ہم جرم گزار ہوئے اور کون سزا کے لیں، کون اس کا مجرم ہے، رب کی رحمت پہ ہم گلا دیں گے کہ اللہ کی رحمت نہیں ہے، اللہ کی رحمت ہم پہ نہیں اترتی، نہیں وہ تو صبح و شام سدائیں دے رہا ہے، آئے بندہ جانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، بس آخری دن سنیے اور بات ختم، اور اس سے ہم سبق حاصل کریں، رسول کریم علیہ السلام و تسلیم آپ فرماتے ہیں کہ من تابا قبل ان تطلع الشمس من مغربها تاب الله علیها، اللہ نے کب تک توبہ کا دروازہ کھول کے رکھا ہے، فرمایا اللہ رب العزت نے توبہ کا دروازہ جب تک سورج مغرب سے طلوع نہیں ہوا اتنے تک اللہ نے رحمت کا دروازہ کھول کے رکھا ہوا ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں، یہ چیز ذہن میں رکھیں، توبہ بہت رابطے کی ضرورت ہے، اگر کوئی گناہ چھوٹ کے کیا ہے تو اس کی توبہ بھی چھوٹ کے ہے،
اگر کوئی گناہ اعلانیہ کیا ہے، اعلانیہ سے بات سب کے سامنے کیا ہے، تو اس کی توبہ اعلانیہ ضروری ہے. یہ شرط ہے. جو گناہ چھوٹ کے کیا اس کی توبہ بھی چھوٹ کے، جو گناہ اعلانیہ کیا اس کی سزا بھی، اس کی توبہ بھی اعلانیہ ہے. اگر آپ چھوٹ کے بھی کریں گے اللہ تعالیٰ کو قبول ہو. یہ شریعت کا طریقہ ہے، اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے اس کا نظام. آج جو آپ نے چھپ کے کیا کسی کو علم نہیں تھا، وہ اس کے اللہ کا اور تمہارا موقع ہے، اس میں کسی اور کا موقع. اور پھر تیسری چیز، کسی بندے کا حق دبا کے کوئی جرم کیا ہے تو پھر یہ نہیں اللہ سے معافی مانگی، ٹھیک نہیں، جس کا حق دبایا ہے اس کا حق واپس کرو یا اس سے معافی مانگو، تو تب اللہ بھی معاف کرے. مثلا ایک آدمی نے کسی سے 10,000 روپئے چھین لیے، یا کسی نے اس کو قرضہ دیا اور اس نے اس کو واپس ہی نہیں کیے، اور یہ اللہ سے آپ بخشش مانگ رہا ہے، مولا کریم کو معاف کر دے، اور پتا بھی وہ زندہ ہے، اب اس کے پاس پیسے بھی ہیں، اس کو دیتا ہی نہیں، بخشواتا بھی نہیں، تو اللہ بھی اسے بخشے گا. یہ نہیں مطلب کہ اب یہ ہر طریقے سے بخشش کا بھی کوئی معیار ہے، توبہ کا بھی کوئی طریقہ ہے شریعت میں. لیکن پھر بھی امیر غصہ رحمۃ اللہ تعالی نے جو صدا لگائی، رب کی صدا، رب کی نعمت صبح و شام صدا لگاتی ہے، باز جس مذہب سے، جس چیز سے تعلق رکھتا ہے ایک بار آ جا. اگر تو ایسا ہے کہ جو 100 بار بھی توبہ کر کے توڑ چکا ہے، اور میں ایک بار پھر آ کے دیکھ لیں کہ نفرت کی برگاہ میں نہ امیدی تو ہے ہی نہیں، ایک بار آ کے میری نحمت کو بلا کے تو دیکھ، دکان میں تو دیکھ، تو نے ساری زندگی کس کس کے در پہ چھکے کھائے ہیں، کبھی آ میری نفرت کے دروازے پہ بھی دستک دے کے دیکھ، ایمان سے، تکبر سے، یقین سے، اخلاص سے، پھر دیکھ میری نحمت تجھے نواز دی کیسے. تو میرا یہ آخر میں یہی پیغام ہے، آج کے میرے موضوع کا مقصد یہی تھا کہ رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے، بخشش کے لمحات آئے، سارا سال جرم کیے ہے، کوششیں کی کرنے وہ بھی نہیں چاہیے، کر بیٹھے. میں نے ابھی اتنی لمبی گفتگو کی، رب کی رحمت پھر بھی تیار بیٹھے. اگر ہم پھر بھی غلطیاں کر بیٹھے، ایک بار پھر اس کی طرف رخ کو لے گئے، یار رب کتنا خوش ہو رہا ہے، خوش تو ہمیں ہونا چاہیے کہ ہمیں رب بخش رہا ہے، لیکن مزے کی بات ہے کہ رب خوش ہو رہا ہے کہ میرا بندہ میرے پاس واپس آ گیا، میرا بندہ اتنا خوش ہو رہا ہے کہ جتنے اونٹ گم ہونے والے کو خوشی ہوتی ہے ملنے سے، وہ ساری مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی. میں رب اتنے اس سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے کہ میرا بندہ میرے پاس واپس آ گیا، میرا بندہ بھول گیا تھا میرا رستہ اور میرے پاس پھر آ گیا، میرے در پہ چھوٹ گیا ہے. میری یہی گزارش ہے، دل لہر و لہار آ رہے ہیں، رمضان مبارک کے دن اور رات کو اللہ کے رسول کی جان دیتا ہے، حضور یار لہو لاٹ نہیں بیٹھ کے یار ان چیزوں کو چھوڑو، اور پھر مطلب سستی نماز روزے میں اس میں ختم کریں، مسجدوں کو پھٹ دو، اللہ کی جان کرنے والوں سے دل مطلب آپ کے دلوں کے اندر اللہ اور رسول کی جان کے یعنی سونتے اور یہ جو سستر وہ سن ہو جائے، لہریں دوڑنے لگے تاکہ کوئی بھی دیکھے، اگر کوئی اور جو اگر نہیں آیا اور وہ آ رہا ہے تو اس کو تان و تشریح نہ کرو، یہ نہ کرو کہ تم تو پہلے کبھی نہیں آیا اور آج آ گیا ہے، نہیں نہیں تو یہ سال بات ہے، کوئی مسیح یاد آ گئی، روزے آ گئے تو یہ آ گئے ہیں، یہ باتیں نہ کرو تاکہ یہ نہ ہو کہ کوئی اللہ کی طرف آ رہا ہے، رب خوش ہو رہا ہے اور وہ چلا گیا بھاگ کے، رب تمہیں جہنم میں اس کے بدلے نہ ڈال دے کہ تو نے میرے در پہ آئے ہوئے بندے کو، میری خوشی کو، میری رضا کو تم نے واپس لوٹا دیا تھا، کیسے آیا تھا میرا بندہ بھول بھی گیا تھا، تو آ تو گیا تھا نا میرے در پہ، تو نے اس کو واپس کرا دیا، اس لیے آنے تو اس کی اصلاح کرو، تربیت کرو تاکہ رب کی درگاہ میں وہ عزت یاد کرے، اس کے رب دل کی صفائی کر دے، اس کی فطری بھی میل ہے، زنگار ہے، اللہ کی یاد سے اتر جائے، جب دل سے زنگار اتر گئی پھر رب کی رحمت تمہارے اوپر برس پڑے گی، پھر ایک رمضان شریف میں یہ حالات نہ ہو کہ جس طرح ہمارے ہوتے ہیں کہ ایک روزہ نہیں اتر ہوگا، عبادت و ریاضت نہیں، پہلے لوگ مسجدیں بھری ہوتی تھی، تراویاں نہیں پڑھتے، کوئی تو سرے سے پڑھتے ہی، کوئی پڑھتے ہیں تو 10 پڑھ کے بھاگ پڑے، کوئی پڑھتے ہیں تو 8 پڑھ کے بھاگ پڑے، یہ وہ رسول اللہ نے 8 پڑھی ہے نہ آپ کیا دیں، من حرام تے ہجتا ٹھیک، من حرام تے ہجتا،
اب من اصل چیز کو نہیں مانتا نا، ایک چیز کو نفس نہیں مانتا. نفس مارے جب پلیٹ پہ بیٹھو نا، پلیٹ پہ ٹھیک ہے نا جی، تو وہ دل ابھی کر رہا ہو کہ کھانا ہے، سارے چھوڑ بھی جائیں، کہتے ہیں پلیٹ کو صاف کرنا سنتے، کیونکہ حالت آپ نے تو وہاں تھی نا پلیٹ ٹھیک ہے. اب وہ سارے تو سارے مطلب ہے کہ رکے ہیں، تو اب اگر میں بھی رک گیا تو نہ رکا تو کہیں گے اتنا پیٹ ہوئے کھادی کھادی جانا ہے. ہوں اس من کا من جو اچانک ہے تو من کو راضی کروں گا نا صاحب، دین والے پسروں کو لے لیں. ویسے ہر ایک کی بات نہیں کر رہا، میں اکثریت کی بات کر رہا ہوں ٹھیک ہے. اور ادھر جب عبادت کی بات آتی ہے، نہیں اج بھی رسول اللہ پڑھیا وہ جی باہر رسول اللہ پڑھیا، یہ اسلام میں سختی کو نہیں اتنی تو مولی بڑھائی ہے، یعنی من ہرا ہونا. تو پھر ادھر نہیں مانتا تو بس اپنی طرف موڑی، ادھر مانتا تو ادھر موڑ لیا. من کی بجائے رب کی مان، تو پھر انشاءاللہ من پر بھی اللہ کی رابطے راست پہنچا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بڑے سالی کی توفیق عطا فرمائے. آمین. مجاہد کا یسین.